الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم: احفظ أد أبيك لا تقطعه فيطفئ الله نورك. رواه البخاري في أدب المفرد. محترم حاضرین، آج جس باب کے تحت ہم لوگوں نے حدیث پڑھی ہے، وہ باب والد کے ساتھ میل جول رکھنے والوں یعنی والد کے دوستوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. والدین کے ساتھ تو اچھا سلوک کرنا ہی ہے، والدین کے ساتھ اچھا سلوک، اچھا برتاؤ کرنے میں ان کے دوستوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا بھی شامل ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما ایک سفر میں تھے، تو ان کے ساتھ ایک عربی بھی ان کے اوپر سفر میں سے ان کے پاس سے گزرا، اور وہ عربی عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا، اس کا والد جو ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوست تھا. یعنی ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں کے پاس سے جو دیہاتی جو بدو گزرا، تو اس کے والد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوست تھے، یعنی ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد یعنی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے دوست تھے. تو وہ عربی ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے کہنے لگا: کیا تم فلاں شخص کے بیٹے نہیں ہو؟ یعنی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے نہیں ہو. یہ بتانا چاہتا تھا کہ میرے والد تمہارے والد کے دوست ہیں. تو ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا کہ بھلا کیوں نہیں. اس کے بعد ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے حکم دیا کہ اس کو، ان کے ساتھ ایک گدھا تھا انہوں نے لے کر آیا تھا، ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا کہ وہ اس کو دے دیا جائے. اور اس کے بعد انہوں نے ایک امامہ پہن رکھا تھا اپنے سر کے اوپر، وہ بھی نکالا اور وہ بھی اس آدمی کو دے دیا، اس دیہاتی کو دے دیا. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ساتھ جو لوگ تھے، جو صحابہ ان کے ساتھ تھے، انہوں نے کہا: کیا ان کو ایک یا دو درہم دے دیتے؟ اتنا کافی نہیں تھا کیا؟ ایک دو درہم اس کو دے دیتے، اتنا سارا دینے کی کیا ضرورت تھی؟ ایک گدھا دے دیا آپ، اپنا امامہ اتار کے اس کو دے دیے. تو اس وقت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے یہ حدیث سنائی، کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ احفظ اد ابیک، تم اپنے والد کے دوستوں کا خیال رکھو، ان کی دوستی کی حفاظت کرو. اس کے بعد کہا کہ لا تقطعہو، ان کی دوستی کو مت کاٹا کرو. فیطفی اللہ نورک، اگر تم اس کی دوستی کاٹو گے تو اللہ رب العالمین تیرا نور بجھا دے گا. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا. حاضرین، یہ روایت الادب المفرد کے علاوہ صحیح مسلم کے اندر بھی موجود ہے، روایت بالکل صحیح ہے. اس روایت سے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تعلیم دی کہ ہم اپنے والدین کے جو دوست احباب ہیں، ان کی دوستی کا خیال رکھنا ہے، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا ہے. ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کر رہے ہیں، ہم اپنے والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کر رہے ہیں. تو اپنے والدین کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ کرنا، اور ان کے ساتھ جو بھی میل جول رکھتے ہیں، ان کے دوست ہیں، ان کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرنا، اچھا برتاؤ رکھنا، ان کی دوستی، ان کی طرف سے بننے والی دوستی کا ہم لوگ خیال رکھنا. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے والدین کے ہر طرح سے حسن سلوک کرنے کی توفیق نصیب فرما. اللہ رب العالمین ہم اپنے والدین کے جو دوست احباب ہیں، ان کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ کرنے کی توفیق نصیب فرما. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.